लबिस्तु दुनिया व लबिसतहुम। बाज़ ऐसे हैं जो लबिसत दुनिया लबिसतहुम, वो दुनिया में गर्क है और दुनिया उनमें गर्क है। वो दुनिया के लिए जीते हैं, उनकी ज़िंदगी का मकसद ही दुनिया है। जैसे कि कुरान मजीद में खुदावंद मुतआल इरशाद फरमा रहा है, वला युरीदु मिनद्दुनिया वला युरीदु इल्ला दुनिया हयातुद दुनिया। सिर्फ और सिर्फ दुनिया की ही हयात ये लोग चाहते हैं, सिर्फ दुनिया चाहते हैं, इसलिए आखिरत के लिए कुछ नहीं करते, न अमल सालेह करते हैं, न कार खैर करते हैं, न वाजिबात अंजाम देते हैं। क्यों नहीं देते? क्योंकि ये सिर्फ दुनिया चाहते हैं, आखिरत नहीं चाह रहे होते। इमाम ने इरशाद फरमाया, एक किस्म ये है जो सिर्फ और सिर्फ दुनिया चाहते हैं। अगर मजलिस बर्पा भी कर रहे हैं तो दुनिया के लिए, अगर मस्जिद जा रहे हैं तो सिर्फ दुनिया के लिए कि लोग मुझे अच्छा कहें, हैं जी। अगर कोई कार खैर कर रहे हैं तो सिर्फ दुनिया के लिए कि लोग वाह वाह करें, लोग अच्छा कहें। दुनिया के लिए ये गर्क है। और इसमें ही क्या है जी, दुनिया एक किस्म यह है। दूसरी किस्म इमाम ने इरशाद फरमाया, या हश्याम आलिमुन मुतकब्बिर। बाज़ लोग मुतकब्बिर है, आलिम है मगर क्या है जी, मुतकब्बिर है। जैसे तारीख़ में है कि हसन बसरी जैसे, हसन बसरी आलिम थे मगर क्या थे जी, मुतकब्बिर थे। इमाम मासूम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मौजूदगी में, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, दर अहल बैत से कुछ हासिल करना इसके लिए ऐब समझता था। ये अपने आप के लिए मायूब समझता था। दर अहल बैत पे ये नहीं आता था और ये कहता था कि जिसने निजात पाया, अजिब्तु लिमन यंजा कैफ यंजा, मुझे ताज्जुब होता है उस शख्स पर जो कामयाब होता है तो कैसे कामयाब होता है। यानी दुनिया में कोई शख्स कामयाब होता है तो कैसे कामयाब होता है। मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद, अजिब्तु, मुझे ताज्जुब है, लिमन हलका कैफ हलक। मौला ने इरशाद फरमाया कि मुझे उस शख्स पर ताज्जुब है जो हलाक हुआ, वो कैसे हलाक हुआ। ये सारी रहमतें खुदा की मौजूद होने के बावजूद अगर कोई हलाक होता है तो क्यों होता है, इस पर मुझे ताज्जुब है। आलिम मुतकब्बिर, उसने क्या कहा था, हसन बसरी ने ये कहा था कि अजिब्तु लिमन यंजह कैफ यंजह, मुझे ताज्जुब है अगर कोई इस दुनिया से कामयाब गुजरता है तो कैसे कामयाब गुजरता है। मगर इमाम मासूम इरशाद फरमाता है, हसन बसरी सही नहीं कह रहा, हसन बसरी गलत कह रहा है। अजिब्तु लिमन हलक कैफ हलक, रहमत खुदा के होने के बावजूद अगर कोई हलाक हो रहा है तो कैसे हलाक हो रहा है, मुझे इस बात पर ताज्जुब है। रहमत खुदा बहुत वसी है। खुदावंद मुतआल ने दो फरिश्तों को मामूर किया है। एक फरिश्ता इंसान के मनकब ऐमन पर, एक फरिश्ता मनकब ऐसर पर, दाएं कंधे और बाएं कंधे पर दो फरिश्ते हैं। ये दाएं फरिश्ता जो है, आप अगर कोई हसनात करते हैं तो वो लिखता है, और बाएं जानिब जो फरिश्ता है अगर कोई सहव खता इंसान से होता है तो उसे दर्ज किया जाता है। इमाम मासूम इरशाद फरमाता है कि जब इंसान कोई हसना, कोई नेकी अंजाम देता है तो मनकब ऐमन पे जो फरिश्ता है वो एक नेकी के बदले 10 नेकियां लिखता है। यह रहमत खुदा है। इस रहमत खुदा के होने के बाद अगर कोई हलाक होता है तो इमाम इरशाद फरमाते हैं कि मुझे ताज्जुब है उस शख्स पर जो हलाक हो रहा है। एक नेकी के बदले में 10 नेकियां लिखा जा रहा है, फिर भी वो हलाक हो रहा है, ताज्जुब है।
پھر امام فرماتے ہیں کہ منکب ایسر پر جو گناہ لکھنے والا فرشتہ ہے، جب انسان سے کوئی سہو و خطا ہوتا ہے اور جب وہ لکھنے لگتا ہے تو دوسرا فرشتہ اسے روکتا ہے، کہتا ہے کہ ابھی نہ لکھو، انتظار کرو، شاید یہ نادم ہو جائے، یہ پشیمان ہو جائے، یہ استغفار کر لے، یہ توبہ کر لے، ابھی نہ لکھا جائے۔ یہاں تک کہ لکھا گیا ہے کہ 8 گھنٹے تک 8 ساعت لا یستجل الذنب، 8 گھنٹے تک اس کے گناہ کو نہیں لکھا جاتا، انتظار کیا جاتا ہے، اور جب 8 گھنٹے مکمل ہوتے ہیں تو لکھا جاتا ہے۔ کتنا لکھا جاتا ہے؟ ایک گناہ کیا تھا تو اس کے بدلے ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے۔ یہ رحمت خدا نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ امام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو ہلاک ہوا، جو اس دنیا کی وجہ سے غرق ہوا، جی دنیا کی وجہ سے غرق ہوا، تو کیسے غرق ہوا؟ اس قدر رحمت خدا وسیع ہے اور یہ غرق ہو رہا ہے۔ پھر امام ارشاد فرماتے ہیں کہ یا حشام، 4 قسم کے لوگ ہیں۔ ایک تو دنیاوی لوگ ہیں، دنیا کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، اور ایک قسم ہے جو علم تو رکھتے ہیں مگر متکبر ہے، جیسے حسن بصری جیسے، یا ایسے ہیں کہ عابد تو ہیں مگر جاہل ہے، عبادت گزار تو ہیں مگر جہالت ہے بہت زیادہ، عبادت کرتے ہیں مگر عبادت کیوں کر رہے ہیں، عبادت کس کے لیے کر رہے ہیں، معرفت عبادت اس کے پاس نہیں ہے۔ بنی اسرائیل میں ایک عابد تھا، ایک مرتبہ درود پڑھیں محمد وآل محمد۔ وہ ایک پہاڑی پر ایک غار میں کئی سالوں سے وہ عبادت خدا انجام دے رہا تھا، اور جب نبی مرسل کا اس کے پاس سے گزر ہوا تو اس نے اس وقت کے نبی سے پوچھا، یا نبی اللہ، خدا سے ذرا پوچھے تو صحیح، میں اس کتنے عرصے سے خدا کی عبادت میں کر رہا ہوں، ہے جی، اس عرصے سے میں خدا کی عبادت کر رہا ہوں، ان عبادات کا مجھے کوئی صلہ ابھی تک نہیں ملا، نہ کوئی معنوی طاقت ملی ہے، نہ کوئی فیض و فیوزات ملا ہے، کچھ بھی مجھے حاصل نہیں ہوا، اس قدر میں دعا کرتا ہوں، اس قدر میں عبادت کرتا ہوں، آپ خدا سے ایک دفعہ پوچھ کر تو دیکھیں۔ اس وقت کے نبی نے خدا سے سوال کیا کہ بار الہ، یہ تیرا بندہ ہے، کافی عرصے سے صرف تیرے لیے عبادت کر رہا ہے، کافی عرصے سے پہاڑی پر ہے، تمام لوگوں سے قطع تعلق کر کے صرف تجھے پکار رہا ہے۔ تو خداوند متعال نے ارشاد فرمایا، اے میرے نبی، اس عابد کو جا کے کہہ دو، لو عبدنی حتی یصبح کالخلال مستجبت لک، اگر تم اس قدر میرے لیے عبادت کرو کہ تم یصبح کالخلال، خلال کی طرح ہو جاؤ۔ خلال یعنی ٹوتھ پک، آپ لوگوں نے دانتوں میں خلال کرنے کے لیے ٹوتھ پک ایک لکڑی ہوتی ہے، خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے اس قدر عبادت کرو تم خلال جیسے ہو جاؤ، یعنی اتنا کمزور اور نحیف ہو جاؤ، مستجبت لک، میں تمہاری یہ عبادتیں قبول نہیں کروں گا۔ پھر آگے خداوند متعال فرماتا ہے کہ کیسے میں قبول کروں گا، حتی یعبدنی حیث امرتا، مگر اس طرح سے عبادت کرو جس طرح سے میں نے کہا ہے، جس طرح میں نے کہا ہے اگر عبادت کرو گے تو میں قبول کروں گا۔ اپنی منمانی سے عبادتیں کرتے رہو گے اور یہاں تک کہ تم سوکھ کر خلال کی لکڑی جیسے بھی ہو جاؤ تو تمہاری عبادت کو میں قبول نہیں کروں گا۔ کیوں نہیں کروں گا؟ کیونکہ یہ بندہ اپنی مرضی کر رہا ہے، معبود کی مرضی نہیں کر رہا۔ اور خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے، حتی یعبدنی حیث امرتا، میں اس وقت تمہاری عبادت قبول کروں گا جس طرح میں نے حکم دیا عبادت کا، اس طرح اگر عبادت کرو گے تو میں قبول کروں گا، اگر اپنی مرضی کرو گے میں قبول نہیں کروں گا۔
ایک دفعہ شیطان نے بھی کہا تھا بار الہ ایک ہی سجدے کی تو بات تھی ہے جی، یہ ایک سجدہ معاف کر دیں، میں تا قیام قیامت اس قدر عبادت کروں گا کہ کسی نے نہ کیا ہوگا، نہ کسی نے سنا ہوگا، نہ کسی نے دیکھا ہوگا۔ خداوند متعال کی طرف سے ندا آئی، اے شیطان، اے ابلیس، اے رجیم، بنا یہ نہیں ہے کہ تم اپنی مرضی سے عبادت کرو، ضروری یہ ہے کہ میری مرضی ہو اور میری مرضی کے مطابق تم عمل کرو۔